बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। बात सिर्फ अब इसराइल और फ़लस्तीन तक नहीं रही है, बात अब अरब ममालिक पर आ गई है। सूरत हाल बहुत ज़्यादा ख़तरनाक हो गई है, गंभीर हो गई है, हत्ता कि तुर्की का नाम भी लिया जा रहा है। सबसे अहम बात पाकिस्तानियों के लिए है, पाकिस्तान के लिए यह है कि पहली दफ़ा इस तरह हुआ है कि इसराइल के वज़ीर-ए-आज़म नेतन्याहू ने 2 मरतबा पाकिस्तान का नाम लिया है। 2 मरतबा पाकिस्तान का नाम लिया है अपने वीडियो पैगाम में। ये चंद मिनट का वीडियो पैगाम है जिसमें 2 मरतबा पाकिस्तान का जिक्र किया गया है। इससे आप सूरत हाल का अंदाज़ा लगा लीजिए, इससे आप सोच लीजिए कि किस तरह के ख़यालात पाकिस्तान के बारे में इसराइल के हैं। 2 मरतबा पाकिस्तान का नाम क्यों लिया गया है, क्या इसराइल के वज़ीर-ए-आज़म ने कहा है, ये सब भी हम डिस्कस करेंगे। अभी हालात ये हैं कि इस्लामी ममालिक को फौरी तौर पर बुलाया गया है दोहा में, कतर के कैपिटल में दोहा में, जहाँ पर तमाम इस्लामी ममालिक इकट्ठे हो रहे हैं। पाकिस्तान की तरफ से भी एक बड़ा वफ्द जा चुका है कतर में, और दीगर ममालिक भी कतर में पहुंच रहे हैं, उनके यानी रहनुमा पहुंच रहे हैं और इज़हार यकजहती कर रहे हैं। अब बात सिर्फ कतर की नहीं रही है, क्योंकि सऊदी अरब की बात हो रही है, तुर्की की बात हो रही है। क्यों ये कहा जा रहा है कि जी अब सारे ममालिक को इस पर सोचना होगा, बैठना होगा। पाकिस्तान की तरफ से तो वाज़ेह तौर पर कह दिया गया है कि जितने मुस्लिम ममालिक हैं, ख़ासतौर पर अरब ममालिक, ये अपनी मईशत के हवाले से सोचें और जो इनके पास वसाइल हैं, माशी ताकत हैं, इनका इस्तेमाल करें इसराइल के ख़िलाफ़। पाकिस्तान ने कर दिखाया है कि अपने से 5 गुना बड़े दुश्मन को शिकस्त दी है, तो सब इकट्ठे हो जाएं तो बहुत कुछ किया जा सकता है। ये पाकिस्तान की तरफ से कहा जा रहा है। अब यही वजह है कि इसराइल भी पाकिस्तान को इस तरह से टारगेट कर रहा है कि पाकिस्तान का बार बार नाम लिया जा रहा है। किस हवाले से नेतन्याहू ने बात की है, वो जो उनका पैगाम है उसकी मैं ऑडियो भी आपको सुनवाता हूँ कि वो क्या कह रहे हैं। इसके अलावा ट्रंप को एक और बहुत बड़ा धचका लगा है। उनके बहुत करीबी साथी चार्ली कुर्क, वो कातलाना हमले में हलाक हो गए हैं। यूनिवर्सिटी में वो खिताब कर रहे थे, 31 साल इनकी उम्र थी, क़दामत पसंद यानी हार्ड लाइन समझे जाते थे, ट्रंप के बहुत बड़े सपोर्टर थे, ट्रंप के बड़े करीबी दोस्त थे, नौजवान थे। इनको काफ़ी फासले से स्नाइपर के ज़रिए गोली मारकर हलाक कर दिया गया। और वहाँ पर जितने लोग थे उन्होंने देखा, इसकी वीडियो भी मौजूद है, भगदड़ भी मच गई कि इनके गले में गोली मारी गई और गर्दन पर। और फिर देखा गया कि एक लम्हे के लिए हाथ उठाते हैं, लेकिन वीडियो में नज़र आता है कि बिल्कुल एक खून का फव्वारा सा निकलता है उनकी गर्दन से, और ये फौरी तौर पर गिर जाते हैं और वहीं पर इनकी हलाकत हो जाती है। तो ट्रंप के लिए ये बहुत बड़ी परेशानी बन गई है, और उन्होंने कहा है कि अब अमेरिकी झंडे वो सर निगू रहेंगे, यानी वो इतने दुखी हैं इस हलाकत पर। इसके अलावा ट्रंप जहाँ जा रहे हैं फ़लस्तीन के हवाले से एहतजाज का भी इनको सामना है। किसी रेस्टोरेंट में जा रहे हैं या किसी जगह खिताब कर रहे हैं तो ख़वातीन आ जाती हैं, वो फ़लस्तीन के लिए नारे लगाना शुरू कर देती हैं, फ़लस्तीन के झंडे ले आती हैं। ये सब कुछ होने लग गया है। तो यानी ट्रंप को अपनी सतह पर फ़लस्तीन की सिचुएशन पर प्रेशर का सामना है। फिर नेतन्याहू के हवाले से ये बात भी सामने आ रही है कि वो जिस तरह अब धमकी लगा रहे हैं कि किसी भी मुल्क में वो हमला कर देंगे, जहाँ भी हमास के लोग होंगे या उनकी सपोर्ट की जाएगी तो हर मुल्क को वो निशाना बनाएंगे। अब तुर्की के हवाले से भी कहा जाता है, ईरान में तो आपने देख लिया कि वहाँ पर हमास के लोगों को निशाना बनाया गया। अगर वो कहीं जाते हैं तो 1000 के करीब तादाद कतर में बताई जाती है हमास के लोगों की, और इसराइल ने पहले ऐलान कर दिया है कि जहाँ भी ये लोग होंगे हम निशाना बनाएंगे, दोबारा भी बनाएंगे। अगर कतर ने कहा है हम इसका बदला लेंगे, हम जवाब देंगे, और तमाम इस्लामी ममालिक को उन्होंने बुला लिया है। अमेरिका से भी उन्होंने एहतजाज किया है। ट्रंप ने कहा है मेरा इससे लेना देना कुछ नहीं है। अब $1 अरब की इन्वेस्टमेंट कतर की है, मज़ीद करने जा रहे हैं। ये कोई 1300 अरब डॉलर की, 1200-1300 अरब डॉलर, बहुत बड़ी रकम होती है। तो ज़ाहिर है ट्रंप कतर को नाराज़ नहीं करना चाहते। ट्रंप तो यानी अमेरिका के सदर होते हुए मोदी को नाराज़ नहीं कर सके। अब लेटेस्ट खबर यह है कि जो शराइत मोदी पर लगाई थी, भारत पर लगाई थी ट्रंप ने, कि जी ये क्यों रूस से तेल ले रहे हैं सस्ता और फिर दीगर मार्केट्स में महंगा बेचते हैं, ये नहीं मैं बर्दाश्त कर सकता, बहुत हो गया, और हमारी मार्केट में इनकी सस्ती चीज़ें आ रही हैं, हमारी मसनूआत महंगी भारत में होती हैं, वहाँ टैक्स लगता है। तो ख़बर ये है कि ना तो मोदी ने, इंडिया ने रूस से तेल ख़रीदना छोड़ा है, और ना ही कहीं और बहुत ज़्यादा पीछे हटा है मोदी, लेकिन ट्रंप ने दोस्ती का ऐलान कर दिया है कि जी हम मुज़ाकरात के लिए तैयार हैं। तो अब आप ये देखिए कि वो तो भारत को नहीं नाराज़ कर सका, तो कतर को क्या वो नाराज़ कर सकता है? कतर की तो भारत से कहीं ज़्यादा इन्वेस्टमेंट है बराह रास्त। तो अब देखना है कि क्या होता है, क्योंकि इंटरनेशनल डायनामिक्स बहुत ज़्यादा चेंज हो गए हैं, बहुत ज़्यादा बदल गए हैं। अच्छा, जो बात की है इसराइली वज़ीर-ए-आज़म नेतन्याहू ने,
وہ میں آپ کے سامنے رکھنا چاہ رہا ہوں، کیونکہ اب BBC نے بھی اس کو کوٹ کیا ہے۔ نیتن یاہو کے پیغام میں پاکستان کا ذکر، اسرائیلی وزیر اعظم کا قطر پر حملے کا جواز پیش کرتے ہوئے 2 بار پاکستان کا ذکر کرنا حیران کن ہے، یہ بات اب BBC لکھ رہا ہے۔ اور سوشل میڈیا پر جو ویڈیو پیغام آیا ہے اس میں اسرائیلی وزیر اعظم نیتن یاہو نے کہا کہ 24 برس مکمل ہو گئے ہیں 9/11 کو، تو اسی تناظر میں انہوں نے کہا کہ ہم نے قطر پر حملے کیے ہیں۔ جس طرح جب 9/11 ہوا امریکہ پر تو امریکہ نے افغانستان کو نشانہ بنایا، دیگر ممالک کو نشانہ بنایا، تو اس طرح ہمیں بھی حق حاصل ہے، ہمارے لیے بھی ہمارا 9/11 ہوا ہے تو ہم کسی بھی ملک میں جا کر کارروائی کر سکتے ہیں، اور قطر میں کارروائی اسی کا ایک حصہ ہے۔ پھر انہوں نے کہا کہ جس طرح القاعدہ کے تعاقب میں پاکستان میں اسامہ بن لادن کو مارا گیا، پاکستان میں اس کو ہلاک کیا گیا، یا افغانستان میں جو کارروائیاں کی گئیں تو لوگوں نے اس کو سراہا، کسی نے تنقید نہیں کی، تو اس لیے اسرائیل کو بھی سراہا جانا چاہیے کہ ہم نے قطر میں کارروائی کی ہے، دوحہ میں، کیپٹل میں، وہاں پر بم گرائے ہیں۔ وہاں سے بھی خبر آئی ہے، کہا یہ جا رہا ہے کہ اس وقت جو وفد تھا جو مذاکرات کے لیے ڈسکشن کر رہا تھا کہ جی امریکہ کی طرف سے جو مذاکرات کی پیشکش آئی ہے اسرائیل کے ساتھ، اس پر بات کر رہے تھے، تو وہ نماز کے لیے اٹھ کر گئے اور ان کے موبائل اسی جگہ پڑے رہ گئے جہاں پر پھر اس کو نشانہ بنا گیا، وہ دوسرے کمرے میں گئے تھے، اس لیے زیادہ تر لوگ بچ گئے، کہ اس کا مطلب موبائل کو ٹریس کیا جا رہا تھا، اس لیے حماس کی لیڈرشپ اب موبائل اس طرح استعمال نہیں کر رہی، یہ بھی خبریں آ رہی ہیں۔ خیر، اب یہ 2 دفعہ اسرائیل کے وزیر اعظم نے پاکستان کا نام لیا کہ جی پاکستان میں بھی اسامہ بن لادن کو نشانہ بنایا گیا، پاکستان میں کارروائیاں کی گئیں، تو کسی نے اس پر آواز نہیں اٹھائی بلکہ سب نے اپریشیٹ کیا، تو اسی طرح ہمیں بھی اپریشیٹ کریں، ہمارا بھی ساتھ دیں، اور 7 اکتوبر کو جو وحشیانہ قتل عام کیا گیا اس کے براہ راست ذمہ داران کو ہم ہر جگہ نشانہ بنائیں گے۔ تو یہ حماس کے لوگ یا دیگر لیڈرشپ فلسطین کی یہ ترکی کا بھی دورہ کرتی ہے، کیا اب یہ سعودی عرب بھی نہیں جا سکیں گے؟ کیونکہ اگر یہ سعودی عرب جاتے ہیں تو پھر جواز بنایا جائے گا کہ سعودی عرب کو بھی ہم نشانہ بنا سکتے ہیں۔ تو اب کوئی بھی عرب ملک ہو، مسلم ملک ہو، اس کا مطلب ہے اسرائیل سب کو واضح کر رہا ہے کہ ہم کسی کو بھی کسی بھی وقت نشانہ بنا سکتے ہیں۔ البتہ لوگ یہ کہہ رہے ہیں کہ جی پاکستان قطر نہیں اور اسرائیل امریکہ نہیں ہے کہ آپ کسی بھی طرح جب چاہیں گے کسی بھی جگہ پر نشانہ بنا لیں گے، تو یہ نہیں ہو سکتا۔ لوگ تو اب یہ بات کرنے لگے ہیں کہ امریکہ کو چھوڑ کر قطر کو چاہیے کہ پاکستان کے حوالے اپنا دفاع کر دے، تو آپ دیکھیے جس طرح بھارت کو مزہ چکا ہے اس طرح امریکہ کی ضرورت نہیں رہے گی قطر کو، یہ باتیں ہو رہی ہیں۔ قطر نے البتہ یہ جو نیتن یاہو نے کہا نا کہ جی 9/11 کے بعد اگر ہر جگہ حملہ کرنے کی امریکہ کو اجازت تھی تو ہمیں بھی اجازت ہے، اسی طرح کا جواز ہمیں ملتا ہے، افغانستان پاکستان کا انہوں نے ذکر کیا، تو اس پر قطر نے کہا ہے کہ جی یہ ایک اسرائیل نے اپنے جرم کو جواز فراہم کرنے کی مایوس کن کوشش کی ہے، قطر کا یہ جواب آیا ہے۔ اب نیتن یاہو نے تو یہ کہہ دیا کہ جی کوئی اس پر بات نہ کرے، اور پھر یہ کہ جی ظاہر ہے کہ ان کو لگ رہا ہے کہ اقوام متحدہ سے بھی یہ پریشر آ سکتا ہے، دیگر ممالک سے بھی، کیونکہ ہوا یہ ہے کہ برطانیہ کے وزیر اعظم کی اسرائیلی صدر سے ملاقات بھی ایک جھڑپ کی صورت اختیار کر گئی اس کے بعد، کیونکہ برطانیہ نے بھی کہا ہے کہ یہ جو حملہ ہے قطر پر یہ بڑا غلط ہے، تو اس لیے ان کے درمیان بھی ملاقات جو تھی اس میں نظر آیا کہ کافی ایک کشیدہ صورتحال تھی۔ قطر پر حملہ، برطانوی وزیر اعظم اور اسرائیلی صدر کے درمیان ملاقات جھڑپ میں بدل گئی، اس کو کہا جا رہا ہے کہ اتنے وہ دونوں سیریس تھے۔ قطر پر اسرائیلی حملے کے بعد عالمی منڈی میں تیل کی قیمتوں میں بھی اضافہ ہو گیا ہے، اور امریکی صدر کے قریبی ساتھی چارلی کرک قاتلانہ حملے میں ہلاک ہوئے ہیں، اس کے بعد امریکہ کے صدر کافی اس میں پریشان بھی نظر آ رہے ہیں اور کہہ رہے ہیں جی ان کو چھوڑیں گے نہیں ہم۔ اب امریکی گارنٹیوں کی کوئی اہمیت نہیں رہی، ایسے اتحادی کے خلاف جارحیت جہاں امریکہ کا سب سے بڑا فوجی اڈہ موجود ہو واضح کرتا ہے کہ واشنگٹن اب مزید قابل بھروسہ نہیں رہا۔ خطے کے ممالک کو اپنے تحفظ کے لیے متحد ہونا ہوگا۔ یورپین کونسل کے خارجہ تعلقات کے فیلو شنزابیکا نکو کا تبصرہ لیں، یعنی اب یورپی یونین کی طرف سے بھی اس طرح کی باتیں سامنے آئیں گی، جی امریکہ اب قابل اعتبار نہیں ہے، آپ کہیں اور دیکھیں اور اپنے لیے سوچیں۔ اردن، امارات اور سعودی عرب کے رہنماؤں کا دورہ قطر کا فیصلہ، اسرائیلی حملے کے بعد اماراتی صدر قطر پہنچ چکے ہیں، دیگر ممالک کے صدور بھی اور رہنما بھی پہنچ رہے ہیں۔ سعودی عرب کے ولی عہد شہزادہ محمد بن سلمان بھی دوحہ کا دورہ کر رہے ہیں۔ میں نے بتایا نا کہ اب ساروں کو یہ سمجھ آ رہی ہے کہ کسی کو بھی کسی وقت نشانہ بنایا جا سکتا ہے، ہم سب کو اکٹھے ہونا ہوگا۔ پاکستان کا سیکورٹی کونسل کا ہنگامی اجلاس بلانے کا مطالبہ، قطر پر اسرائیلی حملے کی مذمت اور دوحہ سے اظہار یکجہتی کرتے ہیں، UAE بھی میدان میں ہے جی۔ تو اسی سے آپ اندازہ لگائیے کہ ہر ملک اب اسلامی ممالک جو ہیں اکٹھے ہو رہے ہیں، اور پہلے سے زیادہ لگتا ہے کہ ان کو آواز اٹھانی پڑے گی، کیونکہ اب ان سب کو اپنی پڑ گئی ہے کہ پتہ نہیں ہمارا کیا بنے گا۔
کسی بھی وقت کوئی شخص آتا ہے تو اس کو جواز بنا کر کہ جی حماس کا ہے یا فلسطین کا ہے تو ہمیں بھی نشانہ بنایا جا سکتا ہے. اس لیے اب صورتحال ساری پھیل رہی ہے اور اب دیکھتے ہیں کہ سارے ممالک مل کر کس طرح کا ایکشن لیتے ہیں. یہ تو واضح ہے کہ کوئی حملہ نہیں کریں گے یہ اسرائیل پر، لیکن میں نے عرض کیا جس طرح پہلے بھی کہ اگر یہ اپنے وسائل کا استعمال کریں، جس طرح بچ رہے تھے، باندھ رہے تھے، اسرائیل کو تسلیم کر رہے تھے، ایک کے بعد ایک ملک جا رہا تھا، باتیں ہو رہی تھیں کہ جی عمران خان پر بھی دباؤ تھا، یہ حامد میر صاحب کہہ چکے ہیں کہ جی اسرائیل کو تسلیم کریں. عمران خان نے آن ریکارڈ بار بار کہا کہ ہمارا وہی سٹانس ہے جو قائد اعظم رحمۃ اللہ علیہ کا تھا، ہم اسرائیل کو تسلیم نہیں کرتے. تو وہ باتیں انہوں نے کی. تو بہرحال اب ان ممالک کو بھی سمجھ آ رہی ہے، تو معاشی طور پر اپنے وسائل کا استعمال کر کے یہ بہت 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 بڑا جھٹکا اسرائیل کو دے سکتے ہیں. سفارتی طور پر بھی یہ کہیں کہ جی اسرائیل کے ساتھ جو اس لیول سے زیادہ تعلقات رکھے گا ہم بھی اس کے ساتھ اس طرح تعلقات نہیں رکھیں گے. امریکہ پر بھی یہ سارے ملک مل کر پریشر بڑھا سکتے ہیں. ایسا نہیں ہے کہ کچھ نہیں کر سکتے. اجازت دیجیے، اللہ حافظ.